बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम मुनीब फारूक है और आप देख रहे हैं मुनीब फारूक ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। आप सबकी मोहब्बत का और इनकरेजमेंट का बहुत शुक्रिया। कुछ आम डेवलपमेंट्स हैं जो आपके सामने मैं रखना चाहूँगा। वैसे तो आजकल माहौल ऐसा है कि किसी वक्त भी कोई ख़बर आ जाती है, लेकिन अभी जो सुबह सबसे अहम ख़बर आज हमारे सामने मौजूद है वो है इमरान खान साहब से मुतल्लिक, और वो है साइफ़र केस। अब ये वो केस है जिसके बारे में ब्रीफली मैं आपको बता भी चुका हूँ, पहले भी बहुत दफ़ा आपको पता है कि एक ऐसा डॉक्यूमेंट जो कि पाकिस्तानी सफारत खाने से आया, वो एक स्टेट सीक्रेट के तौर पर उसे लिया जा रहा है। और इमरान खान साहब की प्ली ये थी कि नहीं, मैंने उसे डिक्लासिफाई नहीं किया, मैंने उसे लीक नहीं किया या उसके मंदरजात बाहर नहीं रखे, बल्कि ये तो ऑलरेडी जब नेशनल सिक्योरिटी कमेटी की मीटिंग में आ गया था तो उस वक्त सबको पता चल गया था उसके अंदर क्या है। बहरहाल इमरान खान साहब पर इल्ज़ाम ये है कि उन्होंने एक ऐसा मवाद जो कि पब्लिक कंजम्पशन के लिए नहीं था उसको वो पब्लिक में लाए और उसे लहराया, उसके ऊपर एक बयानिया बनाया और लोगों के सामने पाकिस्तान की जो सिफारती ताल्लुकात थे उससे मुतल्लिक जो उनका मौक़िफ़ था, उनका मौक़िफ़ ये था कि मेरे ख़िलाफ़ साजिश की गई। इमरान खान साहब का मौक़िफ़ ये था कि उस वक्त अमेरिका से साजिश की गई और फिर पाकिस्तान के अंदर इसके अंदर बहुत से लोग इन्वॉल्व थे। बाद में इमरान खान साहब अपने मौक़िफ़ में तब्दीली लाए और अमेरिका को तो निकाल दिया। फिर उन्होंने कहा यहाँ जनरल बाजवा ने साजिश की और बाकी सारों ने, PDM वालों ने कोलैबोरेट किया। अब इशू ये है कि जो FIR दर्ज की गई थी ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत, जो FIA के सामने मामला मौजूद था, अब आप देखिए उसके अंदर बड़ा इंटरेस्टिंग एलिमेंट है। उसके अंदर इंटरेस्टिंग एलिमेंट ये है कि उस वहाँ पर उन्होंने नामज़द किया था इमरान खान साहब और शाह महमूद कुरैशी साहब को। अब शाह महमूद कुरैशी साहब को बार बार ड्यूरिंग द इन्वेस्टिगेशन वो जाहिर बात है जो बातें मुझ तक पहुंचती रही, आपके सामने मैं रखता भी रहा कि वो मज़ीद चाह रहे थे कि इमरान खान साहब के किरदार से मुताल्लिक कि उन्होंने उसके अंदर क्या क्या किया, शाह महमूद कुरैशी साहब बताएं। शाह महमूद कुरैशी साहब ने कुछ बातें तो जो क्लियर थी सब बता दी, लेकिन बहुत सी बातें ऐसी हैं शायद जो मज़ीद वो बताना नहीं चाहते थे या उनके पास बताने के लिए कुछ था नहीं। आम फहम ये कहा जाता है कि उनके पास बताने के लिए कुछ था नहीं, लेकिन असल में उनके पास बताने के लिए बहुत कुछ था, लेकिन वो अपनी पार्टी के साथ या इमरान खान साहब के साथ इस हवाले से कम से कम खड़े रहे और उन्होंने वो बातें की जो कि उस दौरान हुई थी। अब इशू ये है कि शाह महमूद कुरैशी साहब को मुआवरत करने के जुर्म में कसूरवार ठहराया गया है FIA की जानिब से। इमरान खान साहब को इसका मुकम्मल तौर पर ज़िम्मेदार ठहराया गया है। अब इसमें तकरीबन जो प्रोसिक्यूशन के यानी जो वहाँ से अगर देखा जाए तो तकरीबन 27 गवाहान हैं, उनके 161 के बयान है, आज़म खान साहब का 161 और 164 दोनों का बयान है। अब इससे होगा क्या? होगा ये कि देखिए जो बाकी मुकदमात हैं वो सानिया 9 मई से रिलेटेड 11 मुकदमात हैं, उनमें मरकज़ी मुल्ज़िम इमरान खान साहब को रखा हुआ है। अब ट्रायल के दौरान वो जो सबूत या एविडेंस दे जाएगी उन केसेस में, उसके ऊपर बहस भी हो सकती है, किसी स्टेज में उसके अंदर सुकम भी निकल सकता है। उनकी जो एडमिसिबिलिटी है यानी उनको कबूल करने के लिहाज से, उसमें तो शायद झोल भी आ सकता है। इमरान खान साहब के वकला उस पर बहस भी कर सकते हैं कि ये तो जो एविडेंस पेश की जाती है ये तो रिलायबल ही नहीं है और ये कैसे जोड़ रही है 9 मई के वाक़यात से इमरान खान को। ये एक दलील है जो कि उनके वकला दे सकते हैं। कबूल होती है नहीं होती, लेकिन मैं आपको ये बता रहा हूँ। हाँ, जो साइफ़र वाला मामला है इसके अंदर इंटरेस्टिंग एलिमेंट ये है कि बेशक जब FIR दर्ज की गई तो वो पुराने कानून के तहत दी गई, लेकिन अब उसमें बड़ी तब्दीली आई है। तब्दीली उसमें ये आई है कि जो सबूतों की एक्सेप्टेबिलिटी के हवाले से इन ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट में अब ये कहा गया है कि किसी भी तरह का ऑडियो वीडियो एविडेंस कोई चीज़ भी हो तो वो एडमिसिबल करार दी जाएगी। कुछ लोगों का ख्याल ये था कि नहीं जी ये तो अब आने वाले केसेस के ऊपर होगा, ये तो कि पहले FIR दर्ज होगी, लेकिन जब मैंने इसके ऊपर ज़रा इंक्वायर किया तो मुझे ये पता चला कि नहीं, अब जो ट्रायल होगा या ट्रायल के अंदर जो मामलात होंगे उसके अंदर ये चीज़ सामने रखी जाएगी कि जी एविडेंस या सबूत जो कि साइफ़र केस के अंदर पेश किया गया है उसके अंदर तो आपको याद होगा वो ऑडियो लीक भी है और भी बहुत सी चीज़ें हैं, गवाहान की लिस्ट भी है, तो शायद उन चीज़ों को भी मनोअन तस्लीम किया जा सकेगा कि जी ये इमरान खान साहब की और ऑडियो लीक है इसके अंदर। और ये सारे देखें ये तो प्लानिंग कर रहे हैं, इन्होंने कहा लेट्स प्ले विद इट। और बाय द वे उस ऑडियो लीक का कोई डिनाइल भी नहीं है। ये ज़रूर कहते रहे कि ऑडियो रिकॉर्ड नहीं होनी चाहिए थी, लेकिन क्या इमरान खान साहब ये कह पाए कि ये मेरी आवाज़ नहीं है? या जो आज़म खान का कैरेक्टर है उसके अंदर, उस पूरे ऑडियो के अंदर, क्या वो बता पाए कि नहीं नहीं मैं तो वहाँ नहीं था, मेरी आवाज़ किसी ने फेक की हुई है? उन्होंने 161
پھر 164 کے بیان کے اندر تمام باتیں بتائی ہیں کہ یہ میٹنگ کیسے ہوئی، عمران خان صاحب نے مجھے کیا ڈائریکٹ کیا، میں نے عمران خان صاحب کو کیا کہا کہ جو منٹس ہیں وہ تو میں نے بنانے ہیں، میں اس کو ایسے کر دوں گا، میں اس کو ایسے کر دوں گا۔ شاہ محمود قریشی صاحب سے متعلق اعظم خان صاحب نے یہ بتایا کہ شاہ محمود قریشی صاحب نے عمران خان صاحب کو کن کن معاملات پر بریف کیا۔ ایک موقف وہ ہے جو شاہ محمود قریشی صاحب کا ہے، اب جو میں نے اپنے ذرائع سے بات کی انہوں نے بتایا کہ ایگزیکٹ بتایا ہے اعظم خان صاحب نے کہ شاہ محمود قریشی صاحب اس معاملے سے علیحدہ نہیں ہیں، اور انہوں نے عمران خان صاحب کو باقاعدہ ڈی بریف کیا اور بتایا کہ اس کے اوپر آپ کیا کیا کر سکتے ہیں، کیونکہ شاہ محمود قریشی صاحب یہ کہتے رہے کہ نہیں میرا کوئی نہیں تھی، میں نے تو بتا دیا تھا، آگے پرائم منسٹر جانے ان کا، میں تو وزیر خارجہ تھا، میں نے ان تک ایک چیز پہنچا دی تھی، آگے عمران خان صاحب نے اسے مس پلیس کر دیا۔ لیکن اعظم خان صاحب کے متعلق کے مطابق شاہ محمود قریشی صاحب نے عمران خان صاحب کو باقاعدہ بتایا کہ اس کے حوالے سے کیا ہے اور آپ کو کیا کہنا چاہیے، مشاورت کیا، پھر وہ اسی لیے معاونت میں جھگڑے گئے۔ اسد عمر صاحب کا میں آپ کو بتاتا رہا کہ انہوں نے پہلے دن سے، پھر بعد میں انہیں ڈر لگ گیا کہ بھئی مجھے نہ گرفتار کر لیں، میرے ساتھ نہ کچھ ہو جائے، پھر انہوں نے اپنی پری اریسٹ بھی لے لی، سب کچھ کر لیا، لیکن جو معاملہ باہر نکلا وہ یہی نکلا کہ اسد عمر صاحب نے کہا کہ پہلے بھی کہتے رہے، بعد میں بھی اینڈ تک یہی کہتے رہے کہ میرا کوئی لینا دینا نہیں، میں تو بدقسمتی سے وہاں بیٹھا ہوا تھا جب یہ بات آئی، میں نے تو کچھ نہیں کہا، میں نے تو کچھ نہیں کہا۔ اس لیے اسد عمر صاحب کو یہاں سے تقریباً فارغ کر دیا گیا ہے، کوئی پتہ نہیں کل کیا ہو جائے، کیونکہ یہ چارج شیٹ ہے، بعد میں بھی بہت کچھ آ سکتا ہے۔ لہٰذا یہ تو بات کلیئر ہو گئی ہے کہ اس معاملے کے اندر عمران خان صاحب کے خلاف ثبوت وہ ہیں جو اب کسی بھی نوعیت کا ہوگا تو ایکسیپٹیبل ہو سکے گا، اور جو گواہان پیش کیے گئے ہیں وہ پھر اپنی اپنی بات کریں گے۔ یہ ایک ایسا معاملہ ہے جس کی نوعیت بہت فرق ہے۔ جو انسداد دہشت گردی کی عدالتوں میں کیسز ہیں وہ میں نے آپ کو بار بار بتایا کہ وہ کیسز بن گئے 3000 صفحات پہ بائی دا وے مشتمل ہے، جو کہ چارج شیٹ فائل کی ہے ان مقدمات کے اندر جو 9 مئی سے متعلق ہے، اور ہر مقدمے میں آلموسٹ عمران خان صاحب کو مرکزی ملزم بنایا ہوا ہے۔ اب وہ بات میں بار بار کہتا ہوں کہ مرکزی ملزم جے آئی ٹی کی طرف سے بنا دینا اور بات ہے، ٹرائل کے اندر ثابت کرنا ثبوتوں کے ساتھ اور ان ثبوتوں کا قابل قبول ہونا یہ بہت بڑا سوال ہے۔ اور ٹرائل کے اندر دیکھیں پروسیکیوشن تو کرتی ہے نا کام اپنا، لیکن ٹرائل کے اندر جو عمران خان صاحب کے دفاع میں وکیل آئیں گے وہ بھی بڑے تگڑے وکیل ہیں، اور میرے خیال میں سلمان صفدر صاحب آئیں گے، وہ بڑے فوجداری کے بڑے تگڑے وکیل ہیں، تو وہ عمران خان کا دفاع وہاں کریں گے۔ لیکن یہ جو معاملہ ہے سائفر والا، اس میں تو بالکل کلیئر بات ہے کہ عمران خان صاحب کو اس سے جوڑا ایسے نہیں کیا کہ ممکنہ طور پر، یہاں جو لوگ جن سے میں نے بات کی وہ کہتے ہیں کلیئر کٹ عمران خان صاحب کا یہاں پر لنک اسٹیبلش ہوتا ہے کہ کیسے وہ معاملہ آیا، عمران خان صاحب نے اس کے اوپر کیسے ایک داستان بنائی اور اس کو اپنے سیاسی مقاصد کے لیے استعمال کیا۔ بعد میں عمران خان صاحب کہتے رہے نہیں میں نے وہ جو کاغذ لہرا دیا تھا وہ اور تھا، لیکن اب یہ معاملہ بھی کیونکہ کھلی عدالت میں چلے گا، عمران خان کے وکلاء یہاں بھی موجود ہوں گے، وہ کہیں گے کہ نہیں جی اس طرح عمران خان نے تو کوئی اسٹیٹ سیکرٹ وائلیٹ نہیں کیا، جبکہ اگر آپ پوری ٹائم لائن دیکھیں تو عمران خان صاحب نے اس بات کو پہلے اپنے سیاسی مقاصد کے لیے استعمال کر لیا تھا، اور انہوں نے بتا دیا تھا کہ ان کے اندر کیا چیزیں ہیں اور کیا نہیں ہیں، اور کس طرح انہوں نے اس کے اوپر پورا اپنا سیاسی نیریٹو بنایا، اور یہ بنایا کہ امریکہ نے سازش کی ہے، پھر یہ پی ڈی ایم والے ساتھ مل گئے ہیں، پھر بعد میں انہوں نے کہا نہیں امریکہ نہیں ہے، یہ جنرل باجوہ نے سازش کی اور پی ڈی ایم والوں کو ملایا ہے۔ سو بیسیکلی یہ سب کچھ ہوا۔ میں بار بار کہوں گا، لوگ کہتے ہیں نہیں آپ وہ میں مکس نہیں کر رہا، میں کہتا ہوں ایک ڈاکیومنٹ ایک سائفر کا آنا حقیقت ہے، لیکن کوئی امریکی سازش نہیں تھی عمران خان صاحب کے نکالنے میں۔ جو بھی کچھ تھا وہ ویسے ہی تھا جب 2018 میں عمران خان صاحب کو لایا گیا اسٹیبلشمنٹ کی مدد سے، اسی اسٹیبلشمنٹ نے عمران خان صاحب کے اوپر سے ہاتھ اٹھا لیا تو دھڑام سے ان کی حکومت گر گئی، اور بعد میں پھر وہ جب وہ گر گئی تحریک عدم اعتماد کامیاب ہو گئی تو پھر یہ لوگ اقتدار میں آ گئے۔ لہٰذا یہ تو بات اب کلیئر ہے۔ اب میں آپ کو صرف یہ بتاتا ہوں کہ جہاں یہ سب کچھ ہوا ہے وہاں پی ایم ایل این کی جو جتنی میٹنگ وہاں پر ہوئی لنڈن کے اندر، میاں شہباز شریف صاحب پریویل کرنے میں، کنونس کرنے میں بتایا جا رہا ہے کہ وہ کامیاب ہو گئے ہیں، اور انہوں نے ہاتھ بھی جوڑے، شاید کہیں پاؤں بھی پڑے ہوں گے، کہ میاں صاحب کو بھی یہ کہا، سب کو یہ کہا کہ بھائی بڑی مشکلوں سے حالات ٹھیک ہوئے ہیں، آپ اسٹیبلشمنٹ کو انٹیگنائز نہ کریں،
اور یہ کام چھوڑ دیں. اب اسی لیے کل اسحاق ڈار صاحب کل جب میڈیا سے انہوں نے گفتگو کی تو انہوں نے کہا کہ ہم نے جنرل باجوہ صاحب اور فیض حمید صاحب کا معاملہ اللہ پر چھوڑ دیا. دیکھیے اگر بہت سے لوگ مجھ سے اتفاق نہیں کریں گے، لیکن میں بحیثیت ایک پاکستانی، میں نے تو اقتدار میں نہیں آنا بھائی، نہ میں نے الیکشن لڑنا ہے، نہ میں نے کچھ اور کرنا ہے. میں تو جو ملک کے حالات ہے دیکھتا ہوں، جو مہنگائی ہے اس کو دیکھتا ہوں، جو معاشی بد انتظامی ہے اس کو دیکھتا ہوں. تو میں کہتا ہوں کہ لڑائیاں چھوڑیں، اس ملک کو ذرا درست کر لیں. پہلے کوئی عام آدمی کو ریلیف دے دیں. عام آدمی کو کچھ نہیں پڑی ہوئی. بہت سے لوگ مجھے اس بات پر برا بھلا کہتے ہیں کہ نہیں یہ آپ ایسی بات کیوں کرتے ہیں، لیکن میں ایک عام پاکستانی ہوں. آپ کی طرح میں بھی دیکھتا ہوں کہ لوگوں کے مسائل کیا ہیں، اور وہ جیسے آپ کو تکلیف ہوتی ہے ویسے مجھے بھی ہوتی ہے. لہٰذا میں کہتا ہوں اس ملک کو معاشی طور پر مضبوط کر لیں، اور جب آپ گورن کر لیں گے، لوگوں کو ڈلیور کر لیں گے، تو پھر آپ اپنی ٹرف بھی ریکلیم کر سکتے ہیں، آپ اپنے آپ کو مضبوط بھی ثابت کر سکتے ہیں. یہ تھا جی ابھی تک کا ولاگ. انشاءاللہ شام کو آپ سے پھر ملاقات ہوگی، آج لازمی ہوگی. اس ولاگ کو لائک سبسکرائب شیئر کیجیے گا. بہت شکریہ.